یونین کونسل کچا چوان کے کامیاب کونسلر سردار منور خان مزاری اور چیئرمین کچا چوان سردار کامران خان مزاری نے 58 لاکھ روپے کے ترقیاتی کام کرا کے اہل علاقہ کے دل جیت لیے۔ کونسلر منور مزاری کا کہنا ہے کہ علاقے میں مسائل بہت ہی زیادہ ہیں، مگر فنڈنگ ہمارے پاس اتنا نہیں ہے، لہذا حکومت پنجاب ہمارے وسائل کے مطابق فنڈنگ دے تاکہ علاقے میں احساس محرومی ختم ہو سکے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، دے پیو کے رستہ سولنگے نواں بنیا تے اس دے علاقے دے ملک عبد اللطیف بیٹھن تے 20 سال کنے دا رستہ کہنا آ پیا، رستے دی وجہ کنے شدید مشکلات دا انہاں دے سامنا آ۔ جڑے یو سی چیئرمین سردار کامران خان مزاری نے خصوصی کاغذ نال اے رستہ انہاں دے گھر تک پجے، اے لوگ ہن مطمئن وی ہن رستے نال سکون نال آ ونجی تے وقت دے۔ میرا نام کامران مزاری ہے، میں چیئرمین الحمد للہ ہمارے پوری ٹیم ورک کے ساتھ، کونسلر وائس چیئرمین کے ساتھ جو بھی فنڈز آئے ہیں ان کے لوگوں کو منصفانہ تقسیم کی ہے۔ تقریباً میں نے اپنی یونین کونسل میں 58 لاکھ کے جو کہ ترقیاتی کام جس میں سولنگ کلیار وغیرہ بھی لیے اور علاقے میں زیادہ سے زیادہ ترقیاتی کام ہو سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اسلم ساگر، نیوز ان عمر پور۔